رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق اللہ العظیم محترم سامعین مکرم اللہ احکم الحاکمین نے ہم مسلمانوں کے لیے اپنا قرب حاصل کرنے کی خاطر عبادات مشروع فرمائی ہے شریعت کا حصہ بنائی ہے وہ عبادات وہ نماز کی صورت میں بھی ہیں زوکوٰوٰۃ کی صورت میں بھی ہیں حج کی صورت میں بھی ہیں نماز روزہ زکوٰۃ حج اور دیگر اس کے ساتھ ساتھ جہاد ہمارے سماجی معاملات جو بھی سنت کے مطابق ہوتے ہیں اس میں اللہ رب العالمین اپنا تقرب ہمیں دلانے کے لیے اس میں بھی اپنی طرف سے برکس و رضول فرماتے ہیں اس کا بھی سوال حاصل ہو حتیٰ کہ مومن کا ایک دن ایک پورا روز اگر وہ صبح اٹھنے سے بیدار ہونے سے لے کر رات سونے تک ہر ہر عمل و سنت متورہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کے مطابق کرتا ہے اللہ کریم اس کا سارا دن عبادت میں شمار کرتے حتیٰ کہ اگر وہ سونے کا اہتمام بھی سنت کے مطابق کرتا ہے اور وضو کر کے سوئے دائیں کروٹ لے کر سوئے رات کو جب مومن آدمی اپنا پہلو بدلتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے جو فرشتہ مقرر ہوتا ہے وہ اس کے لیے دعا کرتا ہے اللہم اغفر لہو اللہم مرحم اللہ اس کو معاف فرما دے اس پر رحمت نازل فرما ان بات واہ کیونکہ اس نے پاکیزگی کی حالت میں رات کا عرصہ گزارا ہے تو لہذا بھائیوں یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ملا کر ہمیں اپنا کردار بہتر کرنا ہے اپنا عمل بہتر کرنا ہے یہ عمل ہم بھی کریں عبادات میں اللہ رب العالمین نے عبادات کے جو دن مقرر فرمائے ہیں اس میں سب سے بہتر دن وہ جمعت المبارک کا دن ہے اب جمعۃ المبارک کا دن ہمارے لیے ایک ایسا دن ہے جس کو احادیث مبارکہ میں سید الیام کہا گیا ہے دنوں کا سردار کہا گیا ہے اور کئی اعتبار سے اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے وہ فضیلت کے کچھ احادیث آپ سماعت فرمائیں صحیح بخاری کی تین ہزار چار سو چھیاسی نمبر حدیث ہے سید مسلم کی آٹھ سو پچپن نمبر حدیث ہے سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نحن الاخرون السابقون یوم الآخر بیدان اوت اوتو الكتاب ونحن الذین اوت الكتاب بعدہم ہم بطور قوم آخر میں آنے والے ہم امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بطور امت اور بطور قوم آخر میں آنے والے ہیں لیکن السابقون ہمیں اللہ تعالیٰ سبقت کروانے والوں میں یعنی جنت میں سب سے پہلے اللہ ہمیں داخل فرمائے گا فرمایا بیدانعت الکتاب یہ لگ بات ہے کہ انہیں کتاب دی گئی یہودیوں کو بھی عیسائیوں کو بھی لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی کتاب قرآن کی صورت میں عطا فرمائی فرمایا و ہدا یوم اللہ فری علیہم یہ دن ان پہ بھی فرض کیا گیا تھا لیکن انہوں نے اس دن کو نہیں لیا قبول نہیں کیا فہدان اللہ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے قسمت میں یہ دن لکھ دیا فہم لنا فی ط اور یہ یہودی بھی عیسائی بھی ہمارے اس میں تابع ہیں فلی وغن یہودیوں کا کل کا دن ہے یعنی ہفتے کا دن ہے ورنہ سور و دن اور عیسائیوں کا پرسوں کا دن یعنی اتوار کا دن ہے تو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے جمعہ کا دن مشروع فرمایا ہے یہ ایک بات دوسری بات رسالتِ معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحیح مسلم کی آٹھ سو چھپن نمبر حدیث میں فرمایا ہے ابو ریرہ رضی اللہ عنہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ اضل الله عن الجمعه من كان قبلنا فكان لليهودي يوم السبت وكان للنصارى يوم الاحد فجاء الله بن لنا فهدانا الله ليوم الجمعه فجعل الجمعه والسبت والاحد فهم لنا تبع يوم القيامه نحن الاخرون من اهل الدنيا یہ سارے دن الله تعالى نے مقرر کیے ہمیں الله تعالى نے مقرر کر یہ ہم سے دنیا میں تو پہلے آئے ہیں لیکن ہم آخر میں دنیا میں آئے لیکن جنت میں ہم جانے والوں میں سب سے پہلے جنت میں جائیں گے اور یہ امت محمدیہ کا اعزاز ہے اور اسی طرح میرے بھائیوں صحیح مسلم کی آٹھ سو چون نمبر حدیث ہے آپ نے فرمایا خور و یومن خیر و یومن طالاط الشمس فیم الجمع بہترین وہ دن جس میں سورج طلوع ہوتا ہے وہ جمعہ کا دن ہے اور پھر فرمایا فی ہی خلق آدم قدم اسی جمعے کے روز ہی اللہ رب العالمین نے آدم علیہ صلاۃ والسلام کو پیدا کیا وفی ہی غبط اور اسی دن انہیں زمین پہ اتارا گیا وفی ہی اور اسی دن ان کی توبہ قبول کی گئی وفی ہی ماتا اور اسی جمعہ کے روز ہی آدم علیہ صلاۃ والسلام کی وفات ہوئی وفی ہی تقوم الساع اور اسی جمعہ کے روز ہی قیامت قائم ہوگی رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وَمَا مِن دَابَّتٍ اللہ وحى مُسِيخَةٌ و سيخت حِينَ الجمہ حَتَّى تَطْلُعَ الشَّمْسُ شَفَقٌ مِّنَ و دنیا کا کوئی چپایا ایسا نہیں ہے کہ جمعہ کے روز جب سورج طلوع ہوتا ہے صبح ہوتی ہے جب صبح ہوتی ہے تو ہر جانور چیخ مارتا ہے ڈرتا ہے اس کے اوپر اللہ کی جلالت تاری ہوتی ہے اور پھر کیا ہوتا ہے تطلع الشمس جب تک سور طلوع نہیں ہوتا صبح پھوٹنے سے لے کر اس کی یہی کیفیت رہتی ہے کس وجہ سے قیامت کے ڈر سے شف منساں کہ کہیں آج قیامت نہ ہو شفقم من منساں کہیں آج قیامت نہ ہو اََ جن و سوائے جن اور انسانوں کے کیونکہ انسانوں کو میرے محبوب پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علامات قیامت بتا دی ہیں اس لیے ہم مسلمان بڑے ایزی موڈ میں پھر رہے کہ ابھی کون سا قیامت آنی ہے یاد رکھئے میرے بھائیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فرمایا مماتا فقد قامت قیامت ہو جس کے اوپر موت تاری ہو گئی جس کی وفات ہو گئی فقد قومت قیامت ہو اس کی قیامت تو قائم ہو گئی جزا اور سزا کا عمل اس کے ساتھ تو شروع ہو گیا لیکن ہم ریلیکس ہو کے پھر رہے ہیں کہ ابھی ستر کے سال تو ہم کہیں نہیں جا رہے ہیں کوئی مر جائے تو کہتے ہیں چنگا پلا سی یار کچھ بھی نہیں ہوا بس آئی تو چلا گیا یہ اگر اس پہ آئی ہے وہ چلا گیا یہ ہمارے اوپر بھی آ سکتی لہذا اگر جانور چیختے ہیں جانور ڈرتے ہیں اور جانور کے اوپر دہشت تاری ہوتی ہے شف قمنزا قیامت کا خوف تاری رہتا ہے انسان تجھے تو اللہ نے زبیر شعور بنایا ہے ذویل عقل بنایا ہے انٹلیکٹ اور دانش فہم فراست عطا کی ہے انسان تو جمعے کے دن سے کیوں نہیں ڈرتا انسان کو بھی سوچنا چاہیے میرے عزیز بھائیوں رسالت معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمايا وفي ثايتن اس میں ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے بہو سى يسل اللہ عز وجل حاجت اللہ اس میں کوئی بھی مسلمان اس گھڑی میں اللہ رب العالمین سے دعا مانگتا ہے اگر اس گھڑی سے مطابقت اس کی ہو گئی اس وقت اس نے دعا مانگ لی اللہ اس کا کیا گیا سوال اسے ضرور عطا فرما دیتے ہیں میرے بھائیوں یہ سوال چاہیے قبول چاہیے اس جمعے کے دن کاروبار سے تو چھٹی ہوتی ہی اس لیے ہے کہ ہم کچھ عبادت کر لیں لیکن گیارہ بجے تک ہم سوتے ہیں اٹھ کے چھوٹا موٹا ناشتہ کر کے جمعے کی تیاری کرتے ہیں خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو اذان سے پہلے مسجد میں آ جاتے ہیں ورنہ پچیس فیصد تقریباً حاضری مساجد میں ہماری مسجد کی اپنی بات ہے اتنی ہوتی ہے باقی کوئی جمعہ کے دوران آتے رہتے ہیں پھر ماشاءاللہ مسجد بھر جاتی ہے لیکن کیفیت یہ ہے اس بات کو مد نظر رکھیں کہ وہ گھڑی کہیں ہم سو کے مس تو نہیں کر دیتے کہ جمعے کے دن جو کرنے والے تیاری والے کام ہیں کہیں ہم وہ سو کر گپے مار کر جمعے والے دن شادیاں رکھ کر اور جمعہ والے دن فنکشن رکھ کر وہ سارا وقت تو نہیں ہم اسی میں اڑا دیتے یہ کتنی بڑی ہماری نااہلی اور لاپرواہی ہے کہ ہمارا عمل اس کی نظر ہو رہا ہے جب کہ جمعہ کی فضیلت کو ہم بلا چکے میرے عزیز بھائیوں معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما حدیث بیان کرتے ہیں فرمایا انَََََا یوم ع الله للمسلمین اللہ رب العالمین اس دن کو مسلمانوں کے لیے خوشی کا دن بنایا ہے فمن جاء جاجمہ جو شخص جمعے کو آنا چاہتا ہے فليغتسل اس کو چاہیے کہ وہ غسل کرے و ان کا نام اگر اس کے پاس خوشبو ہے فل یا مصمن ہوں مسواک کر کے خوشبو لگا کے اچھے کپڑے پہن کر میرے بھائیوں مسجد میں آنا چاہیے اس جمعہ کی ادائیگی کے لیے یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے اور پھر اس کے بعد سیدنا لبابا بن منظر رضی اللہ تعالی عنہ حدیث بیان کرتے ہیں اور میرے بھائیوں یہ حدیث سنن ابن ماجہ کی ایک ہزار چوراسی نمبر حدیث ہے بڑی پیاری حدیث ہے سنیے فرمایا یوم الجمعہ سید الایام یہ دنوں کا سردار ہے وغم اللّہ اللہ کے ہاں بڑی عظمت والا ہے اور من یوم الحب یوم الفطر یہ عید کے دنوں سے بھی عظمت والا ہے کیوں وفی ہی خمس خیل اس کی پانچ صفتیں ہیں خلق اللہ حفیح آدم اللہ نے اس میں آدم کو پیدا کیا وحبۃ اللّہ حفی اعدم اللہ نے آدم کو اسی دن زمین پہ اتارا وفی ہی طوف اللّہ آدم اور اسی دن اللہ نے ان کو فوت کیا وفی ہی اس میں گھڑی ہے لا یس اللہ حفیح العب ما لم یس حراما بندہ اس دن سوال اللہ سے کرتا رہے اللہ اس کو دیتے رہتے ہیں جب تک وہ حرام کا سوال نہیں کرتا اللہ اس کو دینے سے رکھتے نہیں وفیعی تقوم الص اور قیامت بھی اسی دن قائم ہوگی غما ملکن مقرر بن ولا سََ ولا وَلَا جبال ولا بحر الا وهم يشفقن بہم ناشف نہ جمع آسمان ہو زمین ہو پہاڑ ہو سمندر ہو کوئی چیز ایسی نہیں ہے اس دن سے اللہ رب العالمین کا خوف اللہ کا ڈر اللہ کی دہشت یہ خوف زدہ ہو کر سب کے اوپر یہ دہشت داری رہتی میرے بھائیوں یہی یہی ہوں ہوگا نا جب قیامت کا روز ہوگا یہ سما ان شخص آسمان پھٹ جائے گا اذا الشمس قورت سورج کو لپیٹ دیا جائے گا و اذا النجوم ستارے بے نور ہو جائیں گے بکھر جائیں گے تو میرے عزیز بھائیو یہی وہ دن ہے اور میرے عزیز بھائیو جمعہ کے دن کا تکیدی حکم ہے یا ايها الذين امنوا اذا نودي للصلاه يوم الجمعہ فَسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ اے ایمان والو جب ہمیں مخاطب کیا گیا ہے اہل ایمان کو تو میرے بھائیوں اس میں اہل ایمان میں بھی ہوں آپ بھی ہیں ہم سب مسلمان جو ایمان کے دعوے دار ہیں سب شامل ہیں ادا ندی یوم جب جمعے کے دن اذان دی جاتی ہے اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ کر آؤ چھوڑ دو کاروبار چھوڑ دو سب کچھ مند کر کے مسجد میں آ جاؤ فرمایا خیر اللہ کم یہی تمہارے لیے بہتر ہے ان کن تم تعلم اگر تم جانتے ہو اگر عقل دی ہے فہم دی ہے فراست اللہ نے تمہیں دی ہے تو جانو کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وََََََََََََ وسلم نے حکم دیا ہے اتنی تیاری کر کے مسجد میں آنا چاہیے یہ تو ہمیں اب وہ چیزیں ٹیلی کرنا چاہیے نا آپ دیکھیں نا دکان پہ سامان منگواتے ہیں بل پکڑ کے دوسرا بندہ ٹیلی کرتا ہے فلاں چیز آ ہے آ ہے جی فلاں آ ہے آ ہے فلاں آ ہے آ ٹک <tik> لگاتے جاتے ہیں سامان پیک کرواتے ہیں اس وقت بھی کہتے ہیں ٹیلی کرواؤ اسی طرح ہی ہوتا ہے ہم پیپروں میں نمبر لگاتے ہیں نا تو پیپرز پہ نمبر لگا کے ہم پھر ٹیلی کرتے ہیں کہ كہيں کم زیادہ تو نہيں ہوگے دوبارہ ٹیلی کر لیں یہ ساری چیزیں دنیا میں ہم کرتے ہیں یہ جمعے کے دن کی تیاری کے حوالے سے ہم وہ چیزیں کیوں نہیں کرتے جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے سوچیے غسل کر لیا کار والوں کو تیاری کروا دیے بچوں کو تیاری کروا دیے خوشبو لگا ہے اچھے کپڑے پہن لیے یہ ساری چیزیں کر کے اس اہتمام کے ساتھ میرے بھائی جمعہ کی اگر تیاری ہم نے کر لی ہے نا تو اس دن ہمیں بڑا خوش ہونا چاہیے آج میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پا لیا ہے تو میرے بھائیوں یہ کام ہمیں کرنا چاہیے تاکہ ہم سب کے لیے یہ سنت رسول کی محبت کا عملی مظاہرہ جو ہے وہ سامنے آئے میرے عزیز بھائیوں اور رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الجمعہ یہ جو جمعہ کا دن ہے نا جی جمعہ کا دن حق واجب واجمن کل مسلم یہ جمعہ کا دن ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے ہر مسلمان کے اوپر لازم ہے ضروری ہے کہ وہ اس جمعہ کے دن کی ادائیگی کرے فی جماعت جماعت میں یہ جمعہ کے مجمع میں حاضر ہو آئے جمعہ میں خطبہ سنیں ذکر سنیں واعظ سنیں اور جب حکمت اور دانائی کی باتیں آپ کو سمجھ آتی ہیں اور کوئی شخص آپ کو لڑانے کی بات نہیں کرتا محبت کی بات ہے عبادت کی بات ہے یگانگت کی بات ہے دین کی بات ہے شریعت کی بات ہے تو میرے بھائیوں آپ کو تو خود بھی آنا چاہیے ساتھیوں کو لانا چاہیے کہ یہاں پہ یار بڑی حکمت اور دنائی کی باتیں ملتی ہیں کہ ہمیں وقت پہ, پہ, پہ پہنچ کر یہ ساری حکمت کی باتیں سمیٹ لینی چاہیے وہ حدیث میں آتا ہے نا الحکمت غولت المومن حکمت جو ہے نا دنائی جو ہے وہ مومن کی گم شدہ میراث ہے گم شدہ چیز ہے فعید وجدہ جب وہ اس گمشدہ چیز کو پا لیتا ہے فہو احق کو بھی ہے وہی سب سے زیادہ اس کا حقدار ہوتا ہے عقل کی بات کو بچہ بھی بتا دے نا وہ بھی سمجھ لینی چاہیے کوئی بوڑھا بھی بتا دے سمجھ لینی چاہیے کوئی راگیر بھی بتا دے سمجھ لینی, لینی چاہیے مت سوچنا چاہیے یار یہ غریب آدمی ہے یہ کم تر ہے یہ میرا ملازم ہے اس نے اس سے کے پاس عقل کہاں سے آ سکتی ہے یہ عقل جو ہے نا یہ کسی نے ٹھیکے پہ نہیں لی ہوئی یہ اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو فہم اور فراست دی ہے تو میرے عزیز بھائیوں رسالتِ ماپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چار لوگوں پہ جمعہ فرض نہیں ہے عبد مملوک غلام جو کسی کی ملکیت صوبى اور مريد ان اب بچہ ہے مریض ہے عورت ہے فرض نہیں ہے فرض اس لیے قرار دی دیا ان کے لیے پریشانی بنیں گے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں آپ نے عورتوں کو دعوت دی مسئلہ یہ ہے فرض نہیں ہے یہ میں پھر کہہ رہا ہوں فرض نہیں ہے جس طرح ہمارے اوپر فرض ہے نا مسجد میں آئیں نماز پڑھیں جمعہ سنیں اس طرح کی فرضیت عورتوں پہ نہیں ہے ہاں عورتیں آتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات جاتی تھی صحابیات مسجد میں جاتی تھی جمعہ سنتی تھی اس کا اثر یہ ہوتا تھا کہ سارا ہفتہ جو ہے نا کوئی بھی آپ بھی سنیں گے اپنی خواتین کو سنائیں گے انشاءاللہ اچھی ٹیوننگ رہے گی پتہ رہے گا ہفتے بعد مسجد میں جانا ہے مسجد میں جانا ہے اور بھی کئی مقاصد ہیں یہ جو جماعت کی نماز ہوتی ہے نا آپ بڑے ساروں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملاتی ہیں آپ دیکھیے کوئی اب ریاستی ادارے ہم سوشل تھاٹس جب پڑھاتے ہیں نا سماجی افکار کو پڑھاتے ہیں یونیورسٹیز میں تو سوشل تھاٹس میں جو بڑے ادارے ہوتے ہیں نا جہاں پہ لوگ جمع ہوتے ہیں ان اداروں کا نام ہے سب سے پہلے مسجد ایسا سماجی ادارہ جس میں ہر رنگ کے ہر نسل کے ہر برادری کے ہر امیر غریب جس میں جمع ہوتے ہیں بغیر کسی امتیاز کے سرکاری اداروں میں وہاں پہ کچھ سرکار کی وجہ سے کچھ امتیاز ہوتا ہے ادروائز شریعت نے امتیاز دین کا بتایا ہے کہ علماء اہل علم وہ ابتدا میں کھڑے ہوں جماعت کے بھی وہی مستحق ہیں یہ شریعت نے بتایا ہے یہ ہم نے نہیں بتایا ادروائز آپ سب لوگ پہلی صف میں کھڑے ہوں دوسری میں کھڑے ہوں جو ترتیب آپ نے بتائی اس کے مطابق کھڑے ہوں کبھی کسی نے کہا ہے کہ آپ کے پاس کم پیسے ہیں پچھلے صف میں چلے جائیں کوئی نہیں کہتا میرے بھائیوں یہ سماج کا سب سے بہترین ادارہ ہے یہ مسجد